4 साल बेटी थी जनाब सकीना, जिन्हें बड़े सगीर पाक व हिंद में हम सकीना के नाम से पुकारते, यानी बाप के सीने का तावीज़ में से एक बेटी है और सबसे लाडली बेटी बाप की सीने का तावीज़ जिन्हें कहा जाता है, वो यही शहज़ादी जनाब सकीना बिनते इमाम हुसैन की मौजूद थे। उनकी ख्वाब में शहज़ादी मुसलसल आती रही, बीबी पाक सैयदा कि मेरी कब्र को नीचे उतर के गई थे और यहाँ पे जो है बीबी की असल कब्र नीचे मौजूद थी। तो मैं आपको बता अस्सलाम वालेकुम या बिन्त मोहम्मद मुस्तफ़ा, अस्सलाम वालेकुम या बिन्त खतीजतुल कुबरा। तमाम सामईन नाज़रीन को मेरी जानिब से अस्सलाम वालेकुम। मैं इस टाइम मौजूद हूँ सरज़मीन दमिश्क शाम के शहर जनाब सकीना बिनते इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में। आज मैं उस हरम उस ज़िंदान शाम में मौजूद हूँ जिसका यकीनन आप लोग जब ज़िंदान शाम का नाम आता है तो आपको एक 4 साल बच्ची की याद तड़पाती है, शहज़ादी सकीना बिनते इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। पिछले कई सालों से अक्सर लोगों के मुझे मैसेज आते थे और एक ही सवाल पूछते थे कि भाई हम शाम आए हैं, हमें वहाँ 2 बीबियाँ ऐसी मिली हैं जो इमाम हुसैन की बेटियाँ हैं। और डेफिनेटली उनका सवाल बिल्कुल जायज़ है पूछना उनसे, और ये सवाल बल्कि अभी से नहीं कई सौ साल से इसके जो है इसकी क्लैरिफिकेशन जो है वो बड़ा मुश्किल हो गया उलमा किराम के लिए भी बयान करना। तो आज वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ एक ये है, जो लोगों को शक शुबा है बीबी सकीना बिनते इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और जनाब रुकैया बिनते इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ये कौन है, इनके बारे में बताना। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की 5 से 6 बेटियां थीं, जिसमें से जनाब खौला बिनते इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, जनाब सफ़िया बिनते इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, जनाब रुकैया बिनते इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, जनाब सुगरा बिनते इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, इस तरह बीबी और जो दीगर बीबियाँ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बेटियाँ हैं। इंशाअल्लाह वक्त के साथ साथ हर बीबी की डिस्क्रिप्शन जहाँ मदफून है, जहाँ बीबी के ज़हूर विलादत हुई, इंशाअल्लाह आपको बताऊँगा। तो यही वो ज़िंदान शाम है जो आप लोग देख सकते हैं इस टाइम इस वीडियो में लाइव मनाजिर देख रहे हैं आप बीबी के दरबार से। और ये जो अल्फाज मैं बयान करने जा रहा हूँ ये मेरे अल्फाज नहीं, खादिम शाम के नहीं, बल्कि बीबी के हरम से तायद की हुई चीज़ें जो मैं आपको दिखाऊँगा कि हरम की ज़ुबानी है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की जो 4 साल बेटी थी जनाब सकीना, जिन्हें बड़े सगीर पाक व हिंद में हम सकीना के नाम से पुकारते, यानी बाप के सीने का तावीज़, और अरब में रुकैया कहते हैं यानी रोने वाली बच्ची। तो ये वो ज़िंदान है जो मैं इंशाल्लाह भी आपको पूरा दिखाने की कोशिश करूँगा। बाकी डिफरेंट वीडियोस भी आएंगी बीबी के ज़िंदान से जो आप तक डिफरेंट रसाई होगी। तो यही वो ज़िंदान शाम है जहाँ पर इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम ने अपनी 4 साल बहन को अपने हाथों पर उठाकर यहीं दफन किया था। ये यजीद के दरबार से 5 मिनट वॉक पे है, बहुत करीब है। और जब शहज़ादी को सबसे जुदा कैद किया गया था तो बीबी सी ज़िंदान शाम में रोती थी और बीबी के रोने की सदाएं शाम वालों को सताती थी, और आज भी शाम वालों को तकलीफ़ है बीबी के इस हरम के वजूद की। तो आज इस वीडियो में आपको वो कुछ मनाजिर दिखाऊंगा जो तायद करूंगा कि जनाब सकीना यानी रुकैया बिनते इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम यानी रोने वाली बच्ची, जिसे अरब के नाम में पुकारा जाता था और पाक व हिंद में सकीना कहते हैं। तो आइए मेरे साथ सबसे पहले बीबी की ज़री की जानिब चलते हैं, उसके बाद मैं आपको कुछ चीज़ें हरम की आपके साथ शेयर करूँगा। तो ये वो हरम है जनाब सकीना बिनते इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का। छोटा सा हरम बना हुआ है, मैं आपको पहले दिखाता चलूँ। इस हरम में सहन है ये छोटा सा जनाब सकीना बिनते इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का, कोई बड़ा हरम नहीं है करबला की तरह या जनाब ज़ैनब आलिया के हरम की तरह। उसके बाद जब आप आते हैं यहाँ पे एक कब्र बनी हुई है मुतवल्ली की, ये इसके बारे में मैं इंशाल्लाह मज़ीद बताऊँगा। यहाँ जो है चप्पलें वगैरह जमा करवाई जाती हैं। इसके अलावा ये लेडीज़ साइड है, अभी मैं वहाँ पे भी जाऊँगा इंशाल्लाह। ये जेंट साइड है और बिल्कुल मेरे सामने छोटी शहज़ादी जनाब सकीना बिनते इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का हरम है, बीबी रुकैया बिनते इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, जिन्हें अरब में कहा जाता है। जब आप इस हरम में आते हैं तो आपको एक छोटी सी ज़री मिलती है जिसके चारों जानिब मुश्किल से 50 लोग होते हैं। सारा साल ये हरम वीरान रहता है, तरसता है। बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा का हरम करबला की तरह बिल्कुल नहीं है जहाँ पे हज़ारों की तादाद में लोग होते हैं, हज़ारों ज़ायरीन होते हैं।
چھوٹی سی زری شہزادی کی جہاں سے مولا شہنشاہ کبریا کی زری کی خوشبو آ رہی ہوتی ہے، مولا ابوالفضل العباس علیہ السلام کی. اور یہ جو زری آپ دیکھ رہے ہیں اس ٹائم اس ویڈیو کے اندر، یہ 50 یا 45 سال کے بعد آلموسٹ اس کو چینج کیا گیا. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ جو نیچے کا ایریا اس کو چینج کر دیا گیا ہے، جو اوپر کا جو تاج ہے وہی پرانا پچھلے 40 سے 45 سال ہے. تو یہ چھوٹی سی زری ہے جناب سکینہ بنت امام حسین علیہ السلام کی، جو مولا مظلوم کربلا کی بیٹیوں میں سے ایک بیٹی ہیں، اور سب سے لاڈلی بیٹی. باپ کی سینے کا تعویذ جنہیں کہا جاتا ہے وہ یہی شہزادی جناب سکینہ بنت امام حسین علیہ السلام ہے. یہی ذریعے جناب سیدہ رقیہ بنت امام حسین علیہ السلام، جنہیں عرب کی روایات میں رقیہ کہا جاتا ہے اور پاک و ہند میں سکینہ بنت امام حسین علیہ السلام کے نام سے پکارا جاتا ہے. جیسے کہ آپ نے مجالس میں سنا ہے کہ بی بی سکینہ جب شام آئی ہیں تو بی بی سارے راستے کربلا سے کوفہ سے شام شہزادی سکینہ بنت امام حسین علیہ السلام اپنے بابا کو یاد کر کے روتی رہی ہیں. اسی طرح جب زندان شام، اسی کو زندان شام بھی کہا جاتا ہے، جہاں شہزادی کو دفن کیا تھا مولا سجاد نے اپنے ہاتھوں پہ اٹھا کے، اور شام والوں سے ایون کفن بھی نہیں مانگا، اسی کرتے میں دفن کیا. جب شہزادی شام آئی ہیں تو اپنے بابا کو یاد کر کے روتی رہی ہیں. روایات میں ہے کہ جب شہزادی شام آئی ہیں تو بی بی نے سکون کی ایک رات بھی نہیں گزاری، پتھروں پہ سوتی رہی ہیں مولا مظلوم کربلا کی بیٹی. اور دکھ مصائب لے کے کربلا کوفہ شام کے شہزادی کی اسی جگہ پر شہادت ہوئی، اور بی بی کو یہاں پہ غسل و کفن دے کے مولا سجاد اور جناب ثانی فاطمہ حجاب اللہ بی بی نے دفن کیا. تو یہی وہ ذریعہ ہے جناب سکینہ بنت امام حسین علیہ السلام کی. آئیے میں آپ کو باہر حرم سے لے کے جاتا ہوں جناب سکینہ سلام علیہ کے صحن میں. آپ نے ایک روایات مجالس میں سنی ہوں گی کہ آج سے کئی 100 سال پہلے چھوٹی شہزادی بی بی سکینہ سلام علیہ کی ذریعے میں پانی آ گیا تھا قبر پہ. پھر اس کو کھودا گیا، پھر یہاں کے متولی نے اس کو کھودا تو دیکھا شہزادی کی لاش ویسے کی ویسی تھی، بی بی کی جو جسد تھا ویسے کا ویسے تھا. شہیدہ طاہرہ بی بی سکینہ سلام علیہ کا یہ بات بالکل آپ نے درست سنی ہے مجالس میں، نہ چاہے بر صغیر کے بلکہ عرب ممالک میں بھی یہی روایت ہے. اور یہ روایت جو ہے یہ میرے الفاظ نہیں ہے، اس وجہ سے میں آپ کو حرم کی جانب سے عتبۃ الرقیہ بنت امام حسین علیہ السلام کی جو آفیشیل حرم کی سٹیمپس ہے اس کے ساتھ دکھانے جا رہا ہوں. جب آپ شام آتی ہیں، یہ لیڈی سائڈ ہے اگر آپ کو نظر آ رہا ہے، میں جلد از جلد آپ کو دکھانا چاہوں گا کیونکہ انگلش میں پوری ڈیٹیل لکھی ہوئی ہے کہ کہاں سے سٹارٹ ہوا کیا ہوا. میں مین جگہ پر آپ کو لے کے آ جاتا ہوں کہ جب شہزادی کی قبر کو کھولا گیا، شہزادی کی قبر کو 1863 میں کھولا گیا. 1280 ہجری میں چھوٹی شہزادی کی قبر کو کھولا گیا جب پانی آ گیا تھا یہاں پہ. اور یہاں کے متولی اس ٹائم کے سید احمد دمشقی موجود تھے. ان کی خواب میں شہزادی مسلسل آتی رہی بی بی پاک سیدہ کہ میری قبر کو کھولا جائے. بہرحال اس کے بارے میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ بتاؤں گا اس کی ڈیٹیل، لیکن اس سے پہلے کچھ خاص چیزیں آپ کو میں دکھاتا چلوں کہ اس حرم میں جب آپ لوگ آتے ہیں تو کچھ لوگوں کے سوال ہیں کہ بھائی ہم جب شام آئے تو ہم نے زندان شام جانا ہے. اب زندان کا مطلب لوگوں کے مائنڈ میں ایک ہی آ جاتا ہے کہ زندان سیڑھیاں ہیں، سیڑھیاں اتر کے جاؤ نیچے قید خانہ ہے. دیکھیں زندان فارسی کا لفظ ہے، زندان کا مطلب ہوتا ہے قید خانہ. قید خانہ زندان کو کہتے ہیں. زندان شام شام کا قید خانہ. اب جب لوگ آتے ہیں وہ کہتے ہیں بھائی ہم شام آئے تھے، اس سیڑھیوں کی بات کرتے ہیں، ہم اس سے نیچے اتر کے گئے تھے اور یہاں پہ جو ہے بی بی کی اصل قبر نیچے موجود تھی. تو میں آپ کو بتاتا چلوں یہ کیا چیز ہے. جب آپ شام آتے ہیں یہ کوئی زندان، یہ نیچے کوئی بی بی کی قبر نہیں ہے. شہزادی کی قبر بالکل میرے اس طرف ہے جو بھی میں نے آپ کو دکھائی ہے. میں آپ کو پھر وہاں لے کے جاتا ہوں. یہ جو ہے یہ ایک ہال ہے، آفیشیل ہال ہے جہاں پہ ڈپلومیٹک آفیشلز اور ڈیلیگیشنز حرم کی آتی ہیں. کوئی منسٹرز ہوں تو ان کو نیچے لے کے جایا جاتا ہے. ایک چیز یہ میں کلیئر کر دوں. اس کے بعد لائبریری نیچے بنی ہوئی ہے اور نیچے اسی حرم میں ایک یونیورسٹی ہے سیدہ رقیہ بنت امام حسین علیہ السلام کی، جہاں پہ لڑکیاں تعلیم حاصل کرتی ہیں اسلام میں. آنے والی ویڈیوز میں انشاءاللہ میں آپ کو وہ بھی بتاؤں گا، آپ لوگ وہ دیکھیے گا بی بی سکینہ سلام علیہ کے حرم سے.
تو یہ کوئی زندان شام یا نیچے اصل قبر نہیں ہے. چھوٹی شہزادی کی اصل تربت صرف اور صرف بالکل میرے اس طرف ہے، اور وہی اصل تعویذ ہے، وہی اصل قبر ہے. اس کے علاوہ بالکل نیچے زندان تہ خانے میں کچھ بھی نہیں ہے. آنے والی ویڈیوز میں انشاءاللہ مزید آپ کو میں اس کے بارے میں ڈیٹیل دوں گا. چھوٹی شہزادی کے حرم سے جناب سکینہ بنت امام حسین علیہ السلام کے دعا ہے شہزادی دو جہاں جناب سکینہ سلام اللہ علیہ آپ سب کو جلد از جلد اذن زیارت شام نصیب فرمائیں، تاکہ آپ لوگ آ کے چھوٹی بی بی کے حرم کی زیارت انشاءاللہ کریں. تو یہی وہ ذریعہ ہے جناب سکینہ بنت امام حسین علیہ السلام کی چھوٹی شہزادی سلام اللہ علیہ بی بی سکینہ کی. یا سیدہ بی بی السلام علیکم یا بنت محمد مصطفیٰ، السلام علیکم یا بنت خدیجۃ الکبریٰ، السلام علیکم یا بنت امیر المومنین، السلام علیکم یا بنت فاطمہ الزہرا سیدۃ النساء العالمین، السلام علیکم یا بنت مظلوم کربلا یا بنت امام حسین علیہ السلام. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم.